میں رہا ہوں صرف ہندوستان کے ساتھ، اس لیے نہیں کہ میرے باپ ہیں۔ سنو، عطائے غریب نواز کا نام شیر ہندوستان ہے، رضا کی ننگی تلوار کے نام شیر ہندوستان ہے، مولا علی کے جلال کے جلوے کا نام شیر ہندوستان ہے، رنگ فاروقی کے عکس کا نام شیر ہندوستان ہے، نیابت رضا کا نام شیر ہندوستان ہے، شیر سنت کی مدنیت کا نام شیر ہندوستان ہے، مشاہد ملت کی خلوت و جلوت کے جلووں کا نام شیر ہندوستان ہے، مشہود ملت کے جلال کا نام شیر ہندوستان ہے، معصوم ملت کی فکر کا نام شیر ہندوستان ہے، ناصر ملت کے تقبل کا نام شیر ہندوستان ہے۔ ایک بات سن لو، یہاں سے نہیں دل کے کان کھول کے، میں کسرت و قلت نہیں دیکھتا ہوں، میں مرد دیکھتا ہوں، مرد